خالق کائنات سے انسان کا سب سے پہلا رابطہ سمعی تھا۔ غیب سے آواز آئی، کیا میں تمہارا رب ہوں؟ کہتے ہیں کہ جب عالم ارواح میں تمام روحوں کو جمع کیا گیا، تب پہلی بار سور اسرافیل پھونکا گیا، اور ایسا ہی ایک سور پھونکے جانے پر قیامت وفا ہوگی۔ اس سور یعنی پگھل کی آواز کیسی تھی یا کیا ہوگی، یہ کوئی نہیں جانتا، مگر سور ساز کا اولین تصور ہے۔ زمانہ قدیم سے آج تک نگاہ دوڑائیں تو دو طرح کے بنیادی سازوں کا سراغ ملتا ہے، جن میں نفخ یعنی پھونک سے اور ضرب یعنی چوٹ سے بجنے والے ساز شامل ہیں۔ نفخ سے بجنے والے سازوں میں مختلف اقسام کے پگل یعنی باجے، جبکہ ضرب سے بجنے والے ساز میں تبل یعنی ڈھول سر فہرست ہے۔ پھونک سے بجنے والے آلات کی ابتدا پتھر کے زمانے سے ہوئی، جنہیں آج تک جذبات کے اظہار کے ذریعے کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے۔ زمانہ قدیم سے ہی اعلان جنگ تبل بجا کر کیا جاتا تھا، جس کا سراغ سکندر اعظم کی عسکری مہم جوئی سے جا ملتا ہے۔ تبل سکندری دور دور تک دشمن کے دل دہلا دینے کو کافی تھا۔ جنگ ہو یا امن، خوشی ہو کہ غم، ساز کی آواز کے بغیر کسی اہم موقع کا تصور ناممکن ہے۔ یہ ریدم جو ہوتی ہے، یہ جو ڈرمز جو ہوتے ہیں، یہ اتنے زیادہ پرائمل ہوتے ہیں، یہ اتنے زیادہ ہمارے ساتھ، ہمارے جذبات کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں کہ ان کا جو رول ہے ہماری ہسٹری میں، وہ صدیوں کیا ہزاروں سال پرانا ہے۔ تورات ہمیں بتاتی ہے کہ کنان کے خلاف جنگ میں پیغمبر خدا حضرت یوشع علیہ السلام نے چریکو شہر کی فتح کے لیے فوج کو باجے بجانے کا حکم دیا، جس کے بعد فصیلیں زمیں بوس ہو گئیں۔ آلات موسیقی کا استعمال تب سے دور جدید تک مختلف طریقوں سے جنگی حکمت عملی کا حصہ رہا ہے۔ تقریباً ہر جنگ میں ملٹری بینڈ جو تھے وہ کمیونیکیشن کا کردار ادا کرتے تھے، کیونکہ وائرلیس، انٹرنیٹ، ٹیلی گرام، ٹیلیکس، اس طرح کی کوئی چیز ماضی میں اویلیبل نہیں تھی۔ لہٰذا پچھلے 100 سال ایک طرف اور اس سے پچھلے 1000 سال ایک طرف ملٹری کے پاس اکلوتا طریقہ کمیونیکیشن کا یا تو بگل ساؤنڈ ہوتی تھی یا مارچنگ آرڈر کے لیے ڈرم بیٹ کی جاتی تھی۔ کئی قسم کے ساز اگر اکٹھے بجائے جائیں تو بینڈ کہلاتے ہیں۔ عباسی خلافت کے بعد خلافت عثمانیہ کا دور شروع ہوا تو جنگی ضرورت اور دفاع کے پیش نظر باقاعدہ مارچنگ بینڈ کی بنیاد رکھی گئی۔ یوں مہتر بینڈ دنیا کا پہلا باضابطہ عسکری مارچنگ بینڈ تھا، جو آج بھی جدید ترکی میں قائم ہے۔ بینڈز کا ایک کردار جو سلطنت عثمانیہ نے انٹروڈیوس کیا کہ جب 200 بینڈ کچھے موجود ہوتے تھے اور ایک ایک بینڈ میں 40 سے 75 تک کے درمیان اس کے بینڈ کے ارکان ہوتے تھے، تو کٹھے ڈرم بجاتے تھے، تو اس کا ایک مقصد دشمن میں ہیبت قائم کرنا بھی تھا۔ جو پہلے جب آرمیز جب جنگیں بھی ہوتی تھیں تو لوگ یہ ڈرمز استعمال کرتے تھے تاکہ وہ اپنے جوانوں کو جذبات میں لا کے ان کو اور انرجیٹک کر دیں، اور تاکہ وہ وار میں زیادہ افیکٹو ہو سکیں۔ امریکی اور یورپی افواج نے یہ گر مسلمانوں سے سیکھا، جبکہ انگریزوں نے مارچنگ بینڈز کو بہت فروغ دیا۔ یورپی افواج نے اور یورپی درباروں نے، رائل کورٹس نے یہ جو عنصر انٹروڈیوس کروایا کہ ملی نغمے فوج کے جوش کو بڑھانے کے لیے بینڈ کا بنیادی کردار قرار پایا، یہ اب پوری دنیا میں قائم و دائم ہے، کیونکہ دشمن پہ ہیبت قائم کرنے کے لیے اب بینڈ استعمال نہیں ہوتے۔ کمیونیکیشن کے میکانزم بہت نئے ایجاد ہو چکے ہیں۔ آج اگر ہر فوج میں بینڈ ہے، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ جس فوج میں بینڈ نہ ہو وہ فوج فوج نہیں کہلا سکتی۔ دنیا کے دیگر اقوام کی طرح پاکستان بھی کسی سے پیچھے نہیں رہا۔ پاکستان کی بری، بحری اور فضائی افواج نے اس فن میں مہارت حاصل کی اور اپنی ایک الگ شناخت بنائی۔ تو آج مجھے یہ کہتے ہوئے بڑا فخر محسوس ہوتا ہے کہ دنیا کے تقریباً 200 ممالک میں سے پاکستان کی مسلح افواج دوسرے نمبر پہ ہیں،
نمبر آف بینڈز کے حوالے سے. 242 بینڈ جو ہیں پاکستان آرمی، نیوی اور ایئر فورس کے پاس ملا کے ہیں. پاک فوج کے یہ جوان جب امن کا پیغام لے کر دنیا کے کونے کونے میں گئے تو اس میدان میں بھی فتوحات کے جھنڈے لہرا کر آئے. مارچنگ بینڈ ہوتا ہے وہ دیکھنے میں تو ٹھیک ہے، انہوں نے بیوگل بج رہا ہوتا ہے، ڈرمز بج رہے ہوتے ہیں اور انسٹرومنٹس بج رہے ہوتے ہیں، مگر اس کے اس سب کے پیچھے کیا ہوتا ہے؟ اس سب کے پیچھے ایک ریزر شارپ ویل آئلڈ مشینری کی طرح کی کوآرڈینیشن ہوتی ہے جو ایک اچھی آرگنائزیشن یا آرمی یا کسی چیز میں بھی ریکوائرڈ ہوتی ہے. پاکستان کے پہلے کیمل ماؤنٹڈ ملٹری بیگ پائپ بینڈ کی بنیاد 2014 میں رکھی گئی، جس نے دارالحکومت اسلام آباد میں اپنی پہلی پرفارمنس یوم پاکستان 2015 کے موقع پر دی. پاکستان رینجرز کے پاس اس وقت 170 تربیت یافتہ اونٹ ہیں جو پریڈ میں نسوں کی طرح اپنے فن کا مظاہرہ کر سکتے ہیں. دنیا میں کسی بھی انسان کی زندگی میں سب سے اہم دن غالباً اس کی شادی کا ہوتا ہے، اور شادی موسیقی کے بغیر دنیا کے کسی کلچر میں موجود نہیں ہے. لیکن برے صغیر ممتاز اس لیے ہے کہ یہاں بارات کے آگے باوردی فوجی سٹائل کے بینڈ مارچ کرتے ہوئے جاتے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ بارات آ گئی. آج پاکستان میں انگنت نجی بینڈز ہیں جو شادی بیاہ کی تقریبات میں اور ملکی سطح پر ہونے والے فیسٹیولز میں مارچنگ بینڈز کی طرز پر اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہیں. انیس سو چھبیس سے ہمارے بزرگوں نے یہ کام شروع کیا تھا بینڈ کا، امرتسر سے دادا نبی بخش والد صاحب ماسٹر اللہ رکھا، پھر ان کے بعد یہ امانت چند صاحب کی مہربانی سے یہ ہم نے نئے طریقے سے کام شروع کیا براس بینڈ کا، اور اللہ کا شکر ہم بڑے خوش ہیں، لوگوں کی خوشیوں میں شامل ہوتے ہیں اور ہمیں بڑا فخر ہے کہ ہم بینڈ والے ہیں. اور جب ہم وردی پہنتے ہیں اپنی بڑی خوشی ہوتی ہے، اور جب ہم بینڈ بجاتے ہیں اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے، لوگ بہت خوش ہوتے ہیں، موٹر سائیکلیں کھڑی کر کے، کاریں کھڑی کر کے ہمیں انجوائے کرتے ہیں اور فرمائشیں ڈالتے ہیں، کارڈ لیتے ہیں ہمارے، اور پھر ہمیں اس کے بعد وہ فنکشن دیتے ہیں. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اگر ہم کسی سے ملے جو 7 یا 8 یا 9 زبانیں بولتا ہے تو ہم بہت زیادہ امپریس ہوتے ہیں. یہ سارے ایلیمنٹس میوزیشنز میں بھی ہوتے ہیں. اور جو فلمی گانوں کی موسیقی میں میلوڈی کا انگ تھا وہ زیادہ انہیں سے براس بینڈ سے وہ مینیج کیا کرتے تھے، آرگنائز کیا کرتے تھے. ہمارے بہت سے جو بہت ہٹ سانگ ہے اس میں پورا آرکیسٹرا پیچھے ہوا کرتا تھا براس بینڈ کا، کیونکہ وہ اتنے ایکسپرٹ اور ماہر سیکھے ہوئے لوگ تھے. بینڈز کے فروغ کے لیے ریاستی ٹی وی یعنی پاکستان ٹیلی ویژن نے بھی مقدور بھر حصہ ڈالا.
اور اس کار امن میں جو شمع جلائی وہ آج بھی روشن ہے۔ تو پی ٹی وی میں میں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ میں لوگوں کو بتاؤں یا آج کی نسل کو بتاؤں کہ براس بینڈ کی کیا اہمیت ہے۔ تو میں نے پاپولر پنجابی فلمی گانے جو تھے جو دوسرے سازوں پہ کمپوز ہوئے تھے، میں نے ان کو سوچا کہ ان کو صرف براس بینڈ جو ہے نا اس پہ یعنی ری پروڈیوس کیا جائے، ری مکس کیا جائے، تو وہ بڑا اچھا رہا، بلکہ جو سنگر تھے انہوں نے بڑا انجوائے کیا۔ دیساں دا راجہ کے نام سے یہ پروگرام شروع کیا، تو اس میں سلیم حیدر ہمارے موسیقار تھے اور مین جو آرگنائزر تھے، کیونکہ وہ بینڈ کے بڑے ماہر تھے، استاد جعفر حسین۔ یہ بہت بڑی بات ہے کہ آج تک گانے میں ایک آدھا انسٹرومنٹ جو ہے نا یوز ہوا ہے، مگر مکمل جو میوزک بینڈ کا ہے نا، یہی تمام انسٹرومنٹ براس بینڈ کے، یہ مکمل جو میوزک آج تک نہیں ہوا تھا کہ سنگر جو ہے ووکل گانا گا رہا ہے اور اس کا مکمل جو گانے کا میوزک ہے وہ یہی انسٹرومنٹ لے۔ بر صغیر پاک و ہند میں پولیس بینڈ کی تاریخ بہت پرانی ہے۔ پاکستان پولیس بینڈ نے بھی مارچنگ بینڈز کی اہمیت کو بخوبی سمجھا اور اس فن میں مہارت حاصل کی۔ لاہور پولیس کا جو مارچنگ بینڈ ہے وہ پاکستان کا سب سے ممتاز مارچنگ بینڈز میں سے ایک ہے، اور پولیس کے 78 بینڈز میں سے اٹ از دا اولڈیسٹ، یہ سب سے قدیم ترین ہے، جس کو 1871 میں فاؤنڈ کیا گیا۔ ہم جو ہیں ہر ملک کی نیشنل اینتھم یا کوئی ملی نغمہ کسی ملک کا، خاص کر جو ہم سائے ملک ہیں، ہمارا چائنا اور ترکی، سری لنکا، ان کی ہم چیزیں بجاتے ہیں، گانے وغیرہ اور نیشنل اینتھم بھی، جو مہمان آتا ہے باہر سے ان کا، کسی ملک کا بھی آئے، وہ ویلکم کرنے کے لیے ہمارا بینڈ یہ ایئرپورٹ پر جاتا ہے۔ اسٹک سے ایک ردم چلتا ہے، ردم کے ساتھ جو ہے نا اسٹک بھی چلتی ہے۔ پولیس بینڈ کا جو بنیاد ہے نا وہ بوائز ہے۔ مجھے بینڈ میں جاتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے میں امن کا سفیر ہوں اور اپنے محکمے کی ترجمانی کر رہا ہوں۔ میں سیکسوفون بجاتا ہوں اور میرا کام کبھی بھی مجھے ایسے نہیں لگا کہ جیسے یہ کوئی کام ہے، مجھے ایسے ہی لگتا ہے جیسے میں کوئی نہ رضاکارانہ طور پہ لوگوں کے لیے کوئی کام کر رہا ہوں۔ ہماری آرگنائزیشن مارچنگ بینڈ فار پیس نے اپنی 17 سال کی ایگزسٹنس میں تقریباً مختلف سطوحات پر ملا کے 13 مارچنگ بینڈز کمپٹیشن پاکستان میں کروائے ہیں، جن میں سے سب سے زیادہ مشہور اور سب سے زیادہ پرومیننٹ، جس کو میڈیا پہ بہت کوریج ملی، قذافی اسٹیڈیم لاہور میں لاہور فیسٹیول آف مارچنگ بینڈ 2012 میں ہوا، جس کا انتظام و انصرام TDCP نے کیا اور اس کے تمام اخراجات بھی اسی کارپوریشن نے برداشت کیے۔ اس کے بعد 2013 میں مسلح واج بالخصوص ناردرن کمانڈ کے تعاون سے گلگت فیسٹیول آف مارچنگ بینڈز گلگت میں منعقد ہوا۔
کسی بھی ملک کا مستقبل بلا شبہ اس کے نوجوان اور بچوں سے مشروط ہے. Our youth is running ahead. وہ سب یہ چیزیں پسند کرتی ہے. یہی وجہ ہے کہ دیگر شعبہ ہائے زندگی کی طرح مارچنگ بینڈز میں بھی نوجوانوں کے ساتھ خواتین اور بچے پیش پیش ہیں. جو یوتھ میں ایک امن اور ایک بھائی چارے اور ایک اس کو لو کا میسج دیتے ہیں. فیمل بینڈز ہیں وہ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں. ایون ہمارا گورنر ہاؤس کے اسکول کا جو ہے بینڈ ہے لڑکیوں کا وہ دیٹ از ویری نائس. پاکستان کی بگیسٹ جیپ ریلی ہوتی ہے وہاں پہ بھی بینڈ ہم لے کے گئے ہیں اور وہ بڑا اپریشیٹ ہوا ہے چولستان میں. آج مارچنگ بینڈز کا ہر بڑھتا ہوا قدم امن کی جانب گامزن ہے اور فروغ امن کے اس فن کو اگلی نسل تک منتقل کرنے کا جذبہ قابل ستائش ہے. امن کے لیے اور لوگوں کے دلی سکون کے لیے میرے بچے کام کریں بجائے اس کے کہ وہ کوئی اپنا ہی پیٹ پالنا تو سب نہیں ہوتا ہے, لیکن جو ایک لوگوں کو تفریح دینا, دل کو ایک اطمینان بخشنا لوگوں کے, یہ ایک ایسا ہی ہے جیسا میں سمجھتا ہوں عبادت جیسا کام ہے. انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ میری آنے والی بھی نسلیں جو ان سے اسی کام سے وابستہ رہیں اور اس کا نام زیادہ سے زیادہ آگے پھیلانے کی کوشش کریں. یہی مارچنگ بینڈز جو کبھی سرحدوں کو فتح کرنے نکلے تھے ایک دن دلوں کے فاتح بن جائیں گے.